کہ جس سمے کرکشتر کے میدان میں دونوں سینائیں آمنے سامنے تعینات ہو جاتی ہیں یدھ کی تیاریاں تھی ایک طرف کورو دل کھڑا تھا ایک طرف پانڈوؤں کی سینا کھڑی تھی وہ کرشن ارجن سے یہ کہتا ہے کہ ارجن یہ جتنا کرو دل کھڑا ہے تیرے دشمن بن کر کھڑے ہیں ان کے اوپر تیر چلا شستر آتم اٹھا کے لیے لیکن جب گرو دروناچاریہ بھیشم پتامہ کرپاچاریہ سب دکھائی دیے شستر زمین پر ٹیک دیے اور ہاتھ جوڑ کے نبلے کے پربھو ایسا کام میرے سے ہوگا نہیں کیوں کروانا چاہتا ایسا کام میرے سے یہ کام ہوگا نہیں نبلا رہا تم کون ہے مارنے والا تو اپنا کام کرے اپنا کرم کرے پھل کی اچھا مت کر پھل تو پرماتما نے دینا ہے لیکن ارجن مانیا کو نیا ارجن نے بولیا کہ کس نے ماروں سارا تو میرا پریوار کھڑیا ہے یہ جتنے کرو دل کھڑیا ہے میرے رشتے دار سگے پیارے کس نے ماروں ایک بات میں سوال کرتا ہے ارجن کیا کہتا ہے کیا نہیں کہتا پہلے نمبر پہ کیا کہتا ہے کیا نہیں Thank you.
نمبر پر اے پربھو میں نے پانچ کرم کی مانگ کری تھی دریودھن سے آج یہ چھتر سے الٹا ہے جائے گا میرے کو تین کام دبا دے میری اچھا نہیں ہے یدھ کرنے کی میں بھی تپس لوں گا دو نمبر پر کیا کرتا ہے کیا کرتا ہے ارے جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے میرے کو پایا ہے گود کھلایا
जिसके पास मन शिक्षा नहीं है आज उसके ऊपर तीर क्यों कर चलाऊं मेरी इच्छा को ना आखिरी नंबर पे जब मत है उठा हूं क्या कहा है आखिरी नंबर पे يا فاهمي شو هو